السلام علیکم، سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید۔ دوستو، آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح امپلائی ڈیٹیلز کو حاصل کر سکتے ہیں وی لک اپ کے ذریعے۔ آئیے جانتے ہیں کہ اس کو مائکروسافٹ ایکسل میں کس طرح کیا جا سکتا ہے۔ تو دوستو، اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے پاس امپلائیز کا ڈیٹا ہے، جس میں امپلائی آئی ڈی، امپلائی نیم، سیلری اور ڈیزیگنیشن دیا ہوا ہے۔ اور ہم اوپر کی جانب آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے یہی کالم کو ٹائپ کیا ہے، اور اس میں ہم جیسے ہی امپلائی آئی ڈی یہاں ٹائپ کریں تو اس کا نام، سیلری اور ڈیزیگنیشن آ جائے۔ ہمیں یہ چیزیں گیٹ کرنی ہے اس ڈیٹا سے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں اس کو کیسے کیا جا سکتا ہے۔ تو اس کے لیے ہم جو ہے وی لک اپ کا فارمولا یوز کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ کو وی لک اپ کے لیے اس کو ٹائپ کرنا پڑے گا، اور وی لک اپ اور وی ایل لکھ کر آپ جیسے ہی ٹیپ کی پریس کریں گے تو آپ سے یہ پوچھے گا لک اپ ویلیو۔ لک اپ ویلیو کیا ہے؟ امپلائی آئی ڈی ہے۔ اس کو آپ فریز کر دیں، کیونکہ میں جب یہ فارمولہ انٹر کروں گا تو اس طرف فارمولے کو ڈریگ کروں گا رائٹ کی طرف، تو یہ چینج ہو جائے گا۔ تو اس کو میں فریز اگر کر دوں گا تو یہ چینج نہیں ہوگا، تو میں ایف فور پریس کر کر اس کو فریز کر دوں گا۔ تو یہ فکس ہو گیا سیل۔ اب یہ اگر میں فارمولے کو ڈریگ کرتا ہوں تو یہ چینج نہیں ہوگا۔ کوما، اس کے بعد ٹیبل ایرے بتانا ہے۔ ٹیبل ایرے جو میرا ڈیٹا ہے امپلائیز کا، اس کو میں تمام کو سلیکٹ کر لوں گا۔ تو یہ ڈیٹا ہے، اور اس کو بھی میں فکس کر دوں گا۔ فکس کرنے کے لیے ایف فور کی پریس کریں گے تو فریز ہو جائے گا۔ تو اس کو فریز کرنے کی یہی وجہ ہے کہ میں جب اس طرف ڈریگ کروں گا تو رائٹ کی طرف ڈریگ کرتا ہوں تو یہ چینج نہیں ہوگا سیل۔ کوما، اس کے بعد کالم انڈیکس نمبر۔ تو یہاں مجھے امپلائی نیم چاہیے، کیونکہ یہ کالم نمبر 1 ہے، یہ کالم 2 ہے، یہ 3 ہے اور یہ 4 ہے۔ تو مجھے جو ہے امپلائی نیم میں کالم 2 گیٹ کرنا ہے۔ تو یہاں میں جو ہے وہ 2 ٹائپ کر دوں گا، اس کے بعد کوما، اور اس کے بعد آپ نے اپروکسیمیٹ میچ کروانا ہے یا ایگزیکٹ میچ کروانا ہے۔ تو مجھے ایگزیکٹ میچ کروانا ہے، تو میں نے اس پر ڈبل کلک کر دیا۔ اس کے بعد بریکٹ کو کلوز کر کر جیسے ہی آپ انٹر کریں گے تو آپ کے پاس 1006 میں جنید تھا، وہ امپلائی نیم آ گیا۔ اب مجھے اس کی سیلری اور ڈیزیگنیشن بھی چاہیے۔ تو اس معاملے کو میں اگر نہیں اس رائٹ کی طرف ڈریگ کروں گا تو سیم رزلٹ آئے گا، جنید۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کالم نمبر 3 ہے، تو میں اس پر ڈبل کلک کر کر صرف یہاں 2 کے بجائے مجھے 3 ٹائپ کرنا ہے، اور میں انٹر کر دوں گا تو سیلری آ گئی امپلائی کی، اور اس کو میں نے جو ہے رائٹ الائنمنٹ کر دیا۔ اس کے بعد ڈیزیگنیشن پر ڈبل کلک کر کر یہاں سے اس کا کالم نمبر میں دے دوں گا 4، کیونکہ ڈیزیگنیشن کا جو کالم ہے وہ 4 ہے۔ اور میں جیسے ہی انٹر کروں گا تو میرے پاس ڈیزیگنیشن جو ہے امپلائیز کی آ گئی کہ یہ اکاؤنٹنٹ ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ جنید، سیلری 20,000 اور اکاؤنٹنٹ ہے۔ اگر میں اس کو چینج کر دوں، یہاں میں کر دیتا ہوں 1003، تو آپ دیکھیں گے کہ ریزلٹ بالکل ایگزیکٹ آئے گا۔ 1003 میں سہیل، اور اس کی سیلری 60,000 اور آئی ٹی مینیجر ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ریزلٹ اٹھ کر آ گیا، یہ ڈیٹا اٹھ کر آ گیا۔ اب میں یہاں ٹائپ کرتا ہوں 1005، تو آپ دیکھیں گے کہ 1005 میں رضوان ہے، اس کی سیلری 60,000 ہے اور ایکسپورٹ مینیجر ہے۔ تو یہ ڈیٹا یہاں سے اٹھ کر اس طرف آ گیا۔ تو اس طریقے سے آپ وی لک اپ کے ذریعے امپلائی کی ڈیٹیل حاصل کر سکتے ہیں۔ تو دوستو، امید ہے کہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی۔ لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ دوستو، آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے۔ تھینکس فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔